सारा आलम इंसान मिलकर सीने मोहम्मदी की बराबरी नहीं कर सकता, तो सारा कुरान मुस्तफा के सीने की तारीफ में उतरता है। बशीरुल हक बशीरुल हक आमीन भैया। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم۔ تو کیا کہہ رہا تھا، عالم اجسام جس میں محمد کی بڑائی کو دکھانے کے لیے، مجھے یہاں بلایا گیا ہے کاہے کے لیے، عید میلاد میں کیا کرنے کے لیے، تقریر کرنے کے لیے۔ یہاں آ کے میں گانا گانا شروع کر دوں تو ڈنگ ڈونگ ڈنگ ڈنگ ڈونگ کیا بولیں گے آپ؟ ریڈی لکھو، ریڈی لکھو، کیا بولیں گے وہ منگاؤں سب ٹاپک بھی پوٹ نہیں، اور لوگ چلو پر چلی پڑنی پوکتی بن رہی تھی، گانا گا رہا تھا، پانا پڑی کر دی، گانا گا گا بھی لے کاہے کے لیے، نبی کی تعریف سننے کے لیے۔ نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ اگر میں میلاد پہ بیان نہ کروں تو کیا حال ہوگا؟ میرا آنا بیکار، مجھے بٹھائیں گے نہیں، آنا چلا دیں گے۔ اس طرح یہ عالم اجسام اس دنیا میں مخلوق کو بھیجنے کا واحد مقصد کیا ہے؟ نبی نبی پکارنا، محمد الرسول اللہ پڑھنا، پڑھتے رہنا۔ اگر نہیں پڑھتا، محمد محمد نہیں بولتا تو یہ دنیا سے نکل جا، تجھے رہنے ہی کا حق نہیں۔ رکھتا ہے نا وہ کتے بلیوں کی سرکار رکھتا ہے، میں نہیں بولتا بابا، میرا اللہ کہتا ہے اولئک الانام بل هم اضل۔ یہ رسول اللہ نہیں پکارنے والے کون؟ اولئک الانام، مانا یوں شاہ سے پوچھ لینا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ رسول اللہ بولنے والے، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، انظر حالنا، یا حبیب اللہ، اسمع قالنا، یہ پڑھنے والے کون؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یہ نہیں پڑھنے والے کون؟ والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، یہ نبی کو نبی نبی پکارنے کو شرک بولنے والے ان انسان خسارے میں ہیں۔ ایک ایسا ایسا بول دیا، خدا بولتا ہے نا بھائی، کیا کروں؟ والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان، انسان نقصان میں ہے۔ جو محمد محمد نہیں کہتا وہ نقصان میں ہے، جو میلاد نہیں مناتا وہ نقصان میں ہے، جو ذکر مصطفیٰ نہیں کرتا وہ نقصان میں ہے۔ ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ تفصیل، یہاں کھڑ کے پوچھ لے، پیچھے بولنا نہیں، وہ آیت میں ایسا ہے نا، ایسا یہاں اندر بن کے ڈپیڑی انگے کیل دی کیل راہ بولنا ڈی بڑا نا، اچھا تذکیر ڈی میں تانی سچا کیل راہ۔ یار محمد محمد سوجا دین لے، کیا کہہ رہا تھا میں؟ ان الانسان لفی خسر، وہ کون نقصان میں ہے؟ جو رسول اللہ نہیں پکارتا، جو رسول سے پیار نہیں کرتا، جو رسول کے روزے پہ نہیں جاتا، جو مدینے کی طرف رخ نہیں کرتا، جو مدینے کی طرف رخ کر کے سلام نہیں پڑھتا، جو میلاد نہیں مناتا، لفی خسر۔ پھر کون مولا فائدے میں ہے؟ الا الذین آمنوا، دیکھو جو ایمان لا چکے۔ ایمان کیا ہے مولا؟ ایمان والے نقصان میں نہیں نا مولا، یہ بول دیا تو، وہ کون؟ وہ ایمان کیا مولا؟ سرکار فرماتے ہیں ایمان میرے عشق کا نام۔ الذین آمنوا، سوا شاخان مصطفیٰ کے ساری کائنات نقصان میں ہے، کائنات
مصطفیٰ کے، سب کے سب نقصان میں، خسارے میں. تو عالم شہادت، عالم اجسام کس کے لیے بنا؟ یا نبی پکارنے کے لیے. نہیں پکارتا تو منہ کو تاغ سوئی لے کے سیدھے اس کے. اور پھر عالم برزخ، عادل صاحب بیزار ہوتے ہیں، یہاں صرف بدعت بولتے بولتے گئے یہ لوگ خبر میں. ہم یہ بھی تو بہت شروع، ہم کو یہاں بھی مزہ وہاں بھی مزہ، یہاں بھی ہم محمد محمد بولیں گے، خبر میں بھی جا کے محمد محمد نعت پڑھیں گے. ہمارا ایمان ہے کہ ہم سب عامرین قبروں میں نعتیں پڑھتے رہیں گے، کیونکہ وج کرتے کرتے وقت گزرتا ہے نا ہمارا، وہاں بھی وہی چلے گا. اب یہاں سے روک روک کے گیا ہی نہیں، کون گیا؟ نام نہیں لیتا میں. عادل صاحب بولے نام مت لو، کام چلا دو. عادل صاحب نے کہا نام کیوں لیتے ہو، کام چلاؤ. میں نے کہا کہ کام ہی سے مجھے کام ہے، نام سے کیا ہے؟ رہے نام اللہ کا، رہے نام اللہ کا، ہم کام چلائیں گے. یوں رسول اللہ نہیں بولنا، چل کڑا دو. اللہ اتنا بھائی، سب ایسے اللہ سے ملانے کے لیے انبیاء، یہ سب پیغمبر کے تو کیا معلوم پیغمبر، اللہ کو بتانے والے ملانے والے. اب یہ گیا اندر، جاتے ہی سوال کیا ہوتا ہے؟ مر ربو کا کیا سوال ہوتا ہے؟ مشا صاحب ہو گیا نا، اللہ سے ملانے آئے، اللہ سے مل لیا، ربوبیت کو جان لیا، اب قبر میں جا کے سو گیا. پہلا سوال کیا ہے؟ ربوبیت کے متعلق ہو گیا. مر ربو کا اللہ بلینکٹ اوڑ لی تنگ کو، بولتا کیا؟ آئی جا چلنا اڑپے بھائی، اللہ ہی نا سب کچھ. ارے بولو نا جی بابا، ان سے پوچھو جا کے بھائی، اللہ سے ملانے نہ مصطفیٰ آئے، انبیاء آئے. اب مردہ بول دیا اللہ ربی، اب اچھی بڑے نرم بلینکٹ لے کے سو جا. بولنا فرشتہ نہیں بولتا، بیچ والے کے تعلق سے پوچھتا. من نبی کا، اب یہ ہمارے سن کے بول دیں گا، اس واسطے بولے بولنے سے بھی کام نہیں چلے گا، بتائیں گا پوچھیں گا بتا کے. وہاں سب وہ علمی شاہ کے ساتھ مل کے سنتا تھا، یا بول کے بچنا چاہتا ہے؟ نہیں، بول ان کے تعلق سے کیا عقیدہ رکھتا تھا. یا رسول اللہ، رسول اللہ ان کے کانوں میں پڑتا نا، وہاں بھی بول دیں گے محمد رسول اللہ. عقیدہ کیا تھا؟ بشر بولتا تھا یا نور بولتا تھا؟ حیات النبی کا قائل تھا یا مر کے مٹی میں مل کے بولتا تھا؟ بول رہے اللہ اور ربی بول کے چھٹ جائیں گا. من نبی کا، ماں کنتا تقولو رجل، رجل بولے تو کیا سرکار آگے کھڑیں گے انشاءاللہ، شبی بتائیں گے، جسے شبی بتانا اسے شبی بتائیں گے، جسے ذات بتانا ذات بتا دیں گے. ہاں کنسا آ جائیں گے، سننے میں مزہ آتا ہے، کنسا آئیں گے اس میں بھی دم، حضور کے اختیار میں بھی شک کرتا رہے مردو. میں آؤں گا بولے تو کچھ کیسا آؤں گا میں، بول کے نہیں سمجھ گیا. یاد رکھو یہ عالم کیا ہے، کثیف عالم ہے، ذرا غور سے سنیں، کثیف ہے. حضور کب سے اپنے امتیوں کی خبروں میں تشریف لے جاتے ہیں؟ حضور کے پردہ ہونے کے بعد سے شروع ہوا ہے سلسلہ. ذرا ایک بات پودوس پیس کے لب سوال، حضور کے
اس عالم سے تشریف لے جانے کے بعد یہ سوال شروع ہوا. اس عالم سے تشریف لے جانے کے بعد حضور خبروں میں حضور کے متعلق سوال ہوتا تھا؟ نہیں, حضور مدینہ منورہ میں ہے اور خبروں میں سوال ہو رہا ہے ما کنت تقول فی هذا الرجل. عالم شہادت سے میرا نبی عالم برزخ میں پہنچ سکتا ہے؟ عالم برزخ سے عالم شہادت میں نہیں آ سکتا. پہنچنے کے بعد تو میں اور تو آئیں گے نا. حدیث پڑھا تو مرنے کے بعد روح ایک مہینہ گھر کے پیچھے پھرتی رہتی, جس جہاں دم نکلا وہاں آ کے دیکھتی رہتی میرا مال کیسا لوٹ رہی جن کے لیے میں ہے. یا رسول اللہ بولنا شرک بول کے مرا, وہ جماعت بدل جائیں گی بول کے میں سنیوں کے خلاف بولا. اب وہ جماعت ہی لوٹتی ہے, لوٹ رہے لڑا دما دم بچہ ملا تیرا حصہ تیرا حصہ. اب لوگوں کے لیے اس نے مسئلہ بدل رہی دل مانتا ان کا اللہ مدینہ لیتا ہے کہ سننے دل اٹھ کر دے جماعت پری جماعت پر بڑا پنکار اللہ وہاں پہ رکھنا گے نہ کوئی کوئی یار سلا سننا عزت پڑھو. وہ دیکھنے روح آ کے دیکھتی ان کی سب لوٹ رہی سزا کر رہے. ہاں وہاں سے تیری میں ہی روح آتی میرے نبی نہیں آ سکتے. ارے میرا نبی شہادت سے عالم برزخ میں ہر جگہ جا رہا ہے. اب وہاں سے آنا کیا بڑی بات ہے میرے نبی کے لیے؟ نہیں سمجھ میں آئی بات. تو پھر عالم برزخ سمجھ میں نہیں آتا. آتا ہے وہ لطیف عالم ہے نا بابا. وہاں جانے کے بعد پاورز بڑھ جاتے ہیں انسان کے. مرغا معلوم, مرغا ایک مثال, مرغے کو اندر رکھ کے اوپر سے ٹوکرا موچ کے اوپر پتھر رکھ دو, اب وہ نکل سکتا نہیں. پتھر ہٹا کے کیا کرتے ہمیشہ ٹوکرا ہٹاتے ہر. اسی طرح یہ جسم کا ٹوکرا اوپر ہے, مثال کا پرندہ اندر ہے. یہ جسم کا پنجرا کھول کے چھوڑنے کے بعد پھر دیکھ ہمارا زور. ارے سب مرغے ایک نہیں ہوتے, کچھ مرغے ایسے رہتے ہیں ٹوکرا لے کے پھرتے میں بھی دیکھتا ہوں میں. ارے میرے اولیاء اللہ تو جسم کے ساتھ بھی جاتے ہیں. میرے دوست بول یا غوث, یا غوث بولنے میں شرک ہوتا, یا غوث بولنے میں اللہ ملتا, رسول اللہ ملتے, شرک ہوتا. بولا مشرک, بولنے والا مشرک. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے غوث اس جسم کے ساتھ ہر جگہ پھرتے ہیں, تشریف لاتے ہیں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عالم برزخ میں یہاں محمد محمد, یہاں محمد محمد, محمد رسول اللہ نہیں بولوں گا, پہلے بولنا محمد رسول اللہ, پہلے بولنا پہلے محمد رسول اللہ بعد لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نہ تپو تپو پیش پیش رنگ تپو تپو لے دیدا حقیقت پیش.